السلام علیکم، میں ہوں سوائے زینب اور اپنی جرنی ٹورڈز دا پازیٹیو پاکستان اینڈ ایکسپلورنگ پازیٹیو سائڈ آف پاکستان، جو سائڈ آف پاکستان میں رکی ہوں ہزارہ ڈویژن کے ایک بہت ہی مشہور مقام کلندر آباد، یہاں رکی ہوں میں اور یہاں کے کباب، آپ نے ضرور اس کا نام کبابوں سے منسوخ ہوتا ہوا بہت سنا ہوگا، تو واقعی یہاں کے کباب بہت مشہور ہیں۔ ہم نے یہاں اسٹے کیا، ہم نے کباب کھائے، ہم نے بہت انجوائے کیا اور بس اب آگے کا سفر ان شاء اللہ کریں گے۔ تو یہ ہے کہ یہاں پہ آپ رکے، جب آئیں تو اس بات کا خیال رکھیں کہ یہ بہت ہی خوبصورت جگہ ہے بارش سے، اور اندر ہمیں وی نیڈ ٹو ایکنالج دی ایسنس، ناٹ دی آؤٹر لگژری۔ تو وی نیڈ ٹو ایکنالج، کیونکہ پاکستان کا کونا کونا خوبصورتی سے مہک ہے، اینڈ دا اونلی تھنگ دیٹ وی نیڈ از ٹو ایکنالج اٹ۔ تو جب بھی آپ آئیں تو پولیوشن نہ پھیلائیں، گند نہ پھیلائیں، ریپرز لگے، جتنا آپ کا ویسٹ ہے وہ ایک بیگ میں ڈالیں اور اس کو پراپرلی ڈسپوز کریں۔ پلس جب آپ یہاں آئیں، یہ بابو کباب ایک جگہ کا نام ہے، تو یہاں کا کباب بہت اچھا ہے، آپ جب بھی آئیں تو اپنے ساتھ ٹیشو پیپرز اینڈ پانی کی بوٹل ساتھ کچھ لے کے آئیں، بیکاز وی نیڈ ٹو ایکنالج دی ایسنس اگین اینڈ ناٹ دی لگژری۔ تو یہاں پہ جگہ کا تھوڑا سا مسئلہ ہے، تھوڑا سا پرابلم ہے، ناٹ ویری لگژریس اینڈ آل، بٹ اٹ از ورتھ ایکنالجنگ۔ اسٹے ٹیونڈ، اسٹے وتھ می ٹورڈز دی پازیٹیو جرنی آف ایکسپلورنگ دی پازیٹیو سائڈ آف پاکستان۔